बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट चल रहे हैं। वकला तहरीक की भी आवाज़ें आ रही हैं। जो लोग आज वकला से मिले, सारा दिन उनकी मुलाकातें हुई। नौजवान वकला में बहुत गुस्सा है। हामिद खान साहब ने भी ऐलान किया, उन्होंने कहा जी वकला तहरीक चलाएंगे। लेकिन ये हामिद खान साहब के ऐलान जो है ना, ये ऐसे ही होते हैं। ये हर थोड़े दिन बाद इनका एक अनाउंसमेंट आता है कि जी अब हम ये वाला काम करने जा रहे हैं। थोड़े दिन बाद फिर ये कहते हैं ये अगर ना किया गया तो हम ये कर देंगे। फिर थोड़े दिन बाद वो भी हो जाता है, फिर कुछ नहीं करते। फिर ये कहा था कि हमारी लाशों पर से गुजर कर आईनी तरमीम होगी, तो अच्छे खासे आज चल फिर रहे थे और आईनी तरमीम भी हो गई। तो यानी अब उनके स्टेटमेंट्स होते हैं पॉलिटिकल, लेकिन प्रैक्टिकली वो वकला को अभी तक इकट्ठा कर नहीं पा रहे। देखें, मामला ये है कि हामिद खान साहब की जो एक्सपर्टी है, दो ग्रुप है ना बड़े, एक हामिद खान ग्रुप है और एक आसमा जहांगीर ग्रुप है। तो इस ग्रुप की पॉलिटिक्स को खड़े होना था ना। होना ये था कि हामिद खान साहब के बंदे तगड़े होते, वकील निकलते, मोटिवेट होते, टीमें बनती, उसके बाद एहतजाज शुरू होते, तो जो भी अदलिया की तहरीक चलने का तरीका है वो सारा कुछ होता, लेकिन अभी तक नहीं हो पाया। लेकिन मेरी कुछ वकला से बात हुई, वो ये कह रहे हैं कि जो अब इलेक्शन आने जा रहा है, और वो इलेक्शन भी आने जा रहा है, साल का इख्तिताम है। उन्होंने कहा जी बार्स के जितने भी इलेक्शन आने जा रहे हैं वो इसी बुनियाद पर अब होने हैं कि कौन सा वकील रहनुमा इस तरमीम के साथ खड़ा है और कौन वकील रहनुमा इस तरमीम के खिलाफ खड़ा है। तो ये सारा मामला है जो अब वकला को ऐसा लगता है। मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर कर देता हूँ। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अब एक दोबारा ऑपरेशन होगा, और होना भी चाहिए। जिन लोगों ने दगा दिया, धोखा दिया, इमरान खान साहब की पीठ में छुरा घोंपा, उनके नाम पे वोट लिए और उसके बाद उन्हें धोखा दे दिया, उन तमाम लोगों के ऊपर सख्त वक्त आने वाला है। अवाम की तरफ से रद्द अमल तो आना शुरू हो गया है, सोशल मीडिया पे आ रहा है। जब ये वोट मांगने जाएंगे या अपने इलाकों में जाएंगे या पब्लिक के अंदर उठे बैठेंगे तो इनको सवालात का सामना करना पड़ेगा, रद्द अमल का सामना भी करना पड़ेगा लोगों की जानिब से। लोग अपने वोट का हिसाब इनसे मांगेंगे कि हमने तो वोट दिया था इमरान खान को। देखें, यहाँ पे ऐसे लोग मौजूद थे जिन्होंने इमरान खान के नाम पे जब लोगों से वोट मांगा तो कुरान मजीद के ऊपर हाथ रख के हलफ दिया था, और उन्होंने ये कहा था कि हम इमरान खान से कभी धोखा नहीं करेंगे, हम हर हाल में इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे। अब इन लोगों ने वो कुरान मजीद का हलफ भुलाकर इमरान खान साहब की पीठ में छुरा घोंप दिया। 5 बंदे तो आपके सामने हैं। ये मुबारक सेब जो है, ये तो हर जगह पे जाके जलसे में इमरान खान की फोटो उठा के रखता था। सारा वोट इसने इमरान खान के नाम पे लिया। अब PMLN के साथ पींगे चढ़ा रहा है, तो पैसा जो है वो इनके अंदर से बोल रहा है। और कुछ लोग जो है वो ये कह रहे हैं जी हमारे साथ गलत हो गया। मैं पहले उनके नाम ले लूँ जिन लोगों ने बड़ी कुर्बानी दी है। मियाँ फयाज छजड़ा, इन्होंने जनाब इनके बेटे के ऊपर टॉर्चर हुआ है, इनकी बीवी को वीडियो दिखाई गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बकौल, नहीं हिले अपनी जगह से। सादुल्ला बलोच, इनकी बेटी और बीवी को भी उठा लिया गया, ये खुद भी अखबार है, लेकिन इन्होंने अपने आप को बाद में महफूज किया और इन्होंने भी नहीं वोट डाला। इम्तियाज़ चौधरी, इनके ऊपर मुकदमात भी बनाए गए, इनको उठाया भी गया। इनके हालात बड़े ख़राब थे, इनकी बहुत बुजुर्ग वालदा, अल्लाह उन्हें सेहत दे, इन्होंने भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया। मुबीन आरिफ जट, अगर पंजाब में किसी का सबसे बड़ा माली नुकसान हुआ है तो मुबीन आरिफ जट का हुआ। ये गुजरावाला से खुरम दस्तगीर को इन्होंने शिकस्त दी थी, और इनकी फैक्ट्री के अंदर से माल तक उठा लिया, लोगों को मारा कुटा, इनके मुलाजिम उठा लिए, इनके वालिदैन, इनके बच्चे सारे के सारे दरबदर हो गए। बड़ा ख्वार किया पूरे ख़ानदान को, घर को भी सील कर दिया, फैक्ट्री को, फार्म हाउस को, सारे मुलाजिम उठा लिए, और करोड़ों रुपए का माल भी फैक्ट्री से उठाकर ले गए। घर में भी लॉकर्स तोड़ के वहाँ पे जो कुछ भी कीमती सामान था वो उठाकर ले गए। तो मुबीन आरिफ जट ने भी हिम्मत दिखाई, उन्होंने वोट नहीं डाला। आदिल बजोई, अब ये तो एक एग्जाम्पल बन गया है। जब ये आएगा कोयटा में तो इसको पता चलेगा इसका कितना बड़ा इस्तकबाल करते हैं कोयटा के लोग। प्लाजे तोड़वा लिए, कारोबार तबाह करवा लिया, घर तोड़वा लिया, और सबसे बढ़ के ये इसकी सीट भी चली गई, क्योंकि इससे पहले एक बयान अल्फी लिया गया था PMLN के हक़ में, तो ये PMLN का गर्दाना चाहता था, यानी इसकी गिनती वहाँ पे होती थी। तो अब उन्हें डिफेक्शन क्लॉज के तहत स्पीकर ने फौरी तौर पे कह दिया जी इसको डी-सीट किया जाए। तो इसके हल्के भी दोबारा इलेक्शन होगा आदिल बजोई के, और दोबारा अभी तो एस्टेब्लिशमेंट इसको नहीं जीतने देगी ऐसा लगता है, लेकिन अगर फेयर इलेक्शन हुआ तो इसके साथ मुकाबला करके देख लें सारे, पूरे पाकिस्तान की जमातें एक तरफ खड़ी हो जाए या अकेला खड़ा हो जाए। और मैं शर्तिया आपको कहता हूँ, इससे आधे भी कोई वोट ले गया ना, आधे भी, तो उसको विनर कर दें। आदिल बजोई की सूरत हाल कोयटा में मुख्तलिफ है। ये जो यहाँ पख्तून है वो इज्जत करते हैं वफादारी की। तो बहरहाल शफकत अब्बास ऐवान साहब हैं, वो भी खड़े रहे। उसके अलावा अली साई साहब, ये बड़ी मजबूती से खड़े रहे। इनके पास इनके ऊपर बड़ा जुल्म हुआ, इनके घर से भी बंदे उठाए गए। तो
تو یہ ساری چیزیں تو ہیں، لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ بیچارے صفائیاں دے رہے ہیں. یعنی ہمارے دوست ہیں احتشام صاحب، ان سے رابطہ کیا سینیٹر فیصل سلیم نے، اور انہوں نے کہا جی میں تو بھی کہیں نہیں، میں تو کہیں نہیں جا رہا تھا، میں تو کہیں چھپا ہوا تھا، اور مجھے کسی کو نہیں پتا تھا میں کہاں چھپا ہوں. تو مجھے فون آیا شبلی فراز کا، تو شبلی فراز نے میرے سے بار بار اصرار کر کے پوچھا کہ جناب آپ کہاں پہ ہیں، آپ کہاں پہ ہیں، آپ کہاں پہ ہیں. اس نے کہا جیسے ہی میں نے شبلی فراز کو بتایا میں فلاں جگہ پہ ہوں، تو چند منٹوں میں مجھے اغوا کرنے والے پہنچ گئے اور مجھے اٹھا کر لے گئے. اب یہ جناب فیصل سلیم صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ فیصل سلیم صاحب اگر آپ کو اٹھا کر لے گئے تو آپ کے گھر والوں نے کہاں پٹیشن کی، آپ کی فیملی نے کہاں مقدمہ درج کروایا؟ اور آپ تو یہ بتاتے رہے پوری پارٹی کو، جو بھی آپ سے بات کرتا تھا میں پاکستان میں ہوں ہی نہیں، میں تو پاکستان سے باہر ہوں. تو آپ جھوٹ بول رہے تھے. اگر آپ کو پروٹیکشن چاہیے تھی تو آپ کے پی ہاؤس چلے جاتے جب سارے سینیٹر وہاں پہ گئے ہوئے تھے. آپ جا کر کہتے جی میں بیرون ملک نہیں ہوں، میں یہاں پاکستان میں ہوں، میں آپ کے پاس آ گیا ہوں، مجھے پروٹیکشن دے دیں. انہوں نے باقیوں کو بھی دی، آپ کو بھی دے دیتے. پھر زرکا صاحبہ کی صفائی آئی، انہوں نے کہا جی میں نا عمران خان کے ساتھ کل بھی کھڑی تھی، میں عمران خان کے ساتھ آج بھی کھڑی ہوں، بس تھوڑا سا بیچ میں ٹائم ایک کمپرومائزنگ تھا. دیکھیں وہ کہتی ہے میرا بیٹا اغوا ہو گیا تھا. ان کا پتہ ہے زرکا صاحبہ کا معاملہ کب پکڑا گیا؟ پاکستان تحریک انصاف سے جب انہوں نے رابطہ کیا نا، تو ایک تو یہ اپنے فون سے رابطہ کر رہی تھی. اغوا کار جو ہیں نامعلوم افراد جب کسی کو اغوا کرتے ہیں تو وہ سب سے پہلے اس کے گیجٹس لے لیتے ہیں. تو زرکا صاحبہ کا ایک عجیب قسم کا اغوا تھا کہ یہ پاکستان میں گھوم پھر رہی تھیں، اپنے کلینک پہ بھی جا رہی تھیں، اپنے گھر میں بھی جا رہی تھیں، اور انہوں نے مجھے خود کہا کہ مجھے بڑے اچھے طریقے سے رکھا ان لوگوں نے جن کے پاس میں، اور میرے بچے کو بھی بڑے اچھے طریقے سے رکھا ہوا ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ میرے بیٹے کو اغوا کیا گیا، تو تحریک انصاف کے لوگوں نے اس کی انکوائری کی اور انہوں نے کنفرم کیا کہ ڈاکٹر زرکا جھوٹ بول رہی ہیں، ان کے بیٹے کو اغوا نہیں کیا گیا. یہ کنفرم کیا پاکستان تحریک انصاف نے. نمبر 2، جب ڈاکٹر زرکا نے کہا کہ میں اس وقت ایجنسیوں کی حراست میں ہوں، میں ان کے پاس موجود ہوں، تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف والوں کو حیرت ہوئی کہ یہ ان کے پاس موجود ہیں اور اپنے ٹیلی فون سے ہم سے رابطہ کر رہی ہیں. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، آپ دیکھیں کیسے آپ نے ہینڈل کرنا ہے. ان کو تو انہوں نے آسرا دیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی بات پہ یقین کر رہے ہیں، لیکن سیم ٹائم میں پاکستان تحریک انصاف نے اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، انہوں نے اپنے سورس بھیج کے ان کے گھر سے چیک کروایا تو یہ اس وقت اپنے گھر میں تھی. یہ بات بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے مجھے بتائی. تو ڈاکٹر زرکا کا بھی وہ ان کا کلیم ہے کہ یہ جھوٹ بولتی ہیں اور انہوں نے بھی عمران خان سے غداری کی ہے، ان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے. زین قریشی صاحب جو ہیں وہ لگاتار کہہ رہے ہیں، ان کی ویڈیو بھی آ گئی، لیکن ویڈیو کے اوپر سینکڑوں سوالات اکٹھے ہو گئے ہیں. اور زین قریشی صاحب اگر 16 تاریخ سے دیکھیں نا، 16 تاریخ سے زین قریشی صاحب کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا. یہ خیبر پختونخوا چھوڑ کر کیوں آئے؟ اور اگر ان کا اتا پتہ نہیں تھا تو ان کی بہن نے ان کی بھابھی کے غائب ہوتے ہی 4 گھنٹے کے اندر ان کو واپس آنا پڑ گیا، اتنا شور مچایا، 1 منٹ کے اندر پوری دنیا کو پتہ چل گیا. 16 تاریخ سے زین قریشی مسنگ ہے، اور جا کر 20 تاریخ کو آئینی ترمیم ہو رہی ہے، 20 اور 21 تاریخ کو ہو رہی ہے. تو 21 تاریخ کی آئینی ترمیم 5 دن ہو گئے، کسی نے کوئی پٹیشن نہیں کی، کسی نے کوئی FIR نہیں کی، کسی نے کوئی ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی، کسی نے کوئی رولا نہیں ڈالا. جو بندے غائب ہوتے ہیں ان کا رولا انتظار حسین پنجوتھا کی طرح پڑتا ہے. 13 دن ہو گئے، انتظار حسین پنجوتھا ابھی تک غائب ہے. اب تو آئینی ترمیم ہو گئی ہے، میرے خیال میں ان کو چھوڑ دینا چاہیے. بے ضرر آدمی ہے، قانون والا آدمی ہے، آئین والا آدمی ہے، جمہوری آدمی ہے. ایسے لوگوں کو اٹھا کر پاکستان کی ریاست کیا پیغام دینا چاہتی ہے، یا ریاستی ادارے کیا چاہتے ہیں کہ کل آنے والے بچے کیا سوچیں؟ وہ ان کو دیکھ کر اعتماد محسوس کریں یا ان کو دیکھ کر ڈر جائیں کہ یار ہمیں اٹھا کے نہ لے جائیں؟ یہ دیکھیں، ریاست کو اپنے آپ سے کچھ بڑے سوالات پوچھنے ہوں گے. ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ لوگوں کے اندر کس قسم کا امیج بن رہا ہے. جو بریگیڈیئر اسلم گھمن صاحب کے بھائی ہیں انہوں نے میرے سے رابطہ کیا، انہوں نے کہا جی بریگیڈیئر صاحب تو گئے نہیں اسمبلی کے پاس بھی. تو میں نے انہیں بتایا، میں نے کہا جی ہمارے پاس جو انفارمیشن تھی وہ تو یہ تھی کہ بریگیڈیئر صاحب نے یہ کہہ دیا تھا ریاست کو یا طاقتور حلقوں کو کہ جناب آخری ووٹ میرا ہوگا، یعنی میں ووٹ ڈال دوں گا جو آپ کہیں گے، لیکن اگر کوئی بھی آپ کے کام نہ آیا، سارے ووٹ فارغ ہو گئے تو آخری ووٹ میں ڈال دوں گا، اس سے پہلے آپ مجھے ایکسپوز نہ کریں. تو یہ بات انہوں نے تو نہیں مانی، لیکن ان کا یہ کلیم ہے کہ جناب بریگیڈیئر صاحب جو ہیں وہ گئے ہی نہیں، وہاں پارلیمنٹ میں پہنچے نہیں. لیکن بریگیڈیئر صاحب کو بھی بہت زیادہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا، بار بار کہا کہ آپ کو ہم محفوظ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے محفوظ ہونے سے انکار کر دیا. علی امین گنڈا پور صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا بالآخر آئینی ترمیم ہونے کے بعد. گزشتہ چند دنوں سے وہ خاموش تھے، کوئی سٹیٹمنٹ اس حوالے سے نہیں دے رہے تھے جب ان کے سٹیٹمنٹ کی اشد ضرورت تھی. دیکھیں عمران خان صاحب کے اور علیمہ خان کے اندر ہونے کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں جو مؤثر اور بڑی آواز ہے وہ علی امین گنڈا پور ہے. اسی لیے عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا عہدہ دیا ہے.
لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب بندے اٹھائے جا رہے تھے، جب ظلم اور جبر ہو رہا تھا، جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو کمپرومائز کیا جا رہا تھا، اس وقت علی امین گنڈا پور صاحب ایک مخصوص مدت تک خاموش رہے. لیکن جیسے ہی آئینی ترمیم ہوتی ہے تو اس کے بعد وہ اب میدان میں آئے اور انہوں نے آ کر سٹیٹمنٹ دیا. علی امین گنڈا پور صاحب نے جو باتیں کہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ جن لوگوں نے دغا کیا نا، یا عمران خان صاحب کو دھوکہ دیا یا پارٹی کے ساتھ غداری کی ہے، ان کو نشان عبرت تو وہ کہہ رہے ہیں بنائیں گے، ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے. یہی بات اثر کیسر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، پارٹی کے دیگر لوگ بھی کہہ رہے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں، اور یہی بات جو ہے وہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی کی ہے. سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے عمران خان صاحب کو دھوکہ دیا ان کا پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے، ان کو پارٹی سے نکالا جائے گا، بلکہ ان کو ڈی سیٹ بھی کروایا جائے گا. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو پہلے دن سے بدنیت تھے، جن کے ووٹ پڑے ہیں. جن کے نہیں پڑے وہ تو ابھی ضرورت نہیں پڑی کیونکہ پہلے والوں نے پورا کام کر دیا. یہ پہلے دن سے بدنیت تھے. بدنیت میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کی بدنیت کا آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو بیان حلفی دیا ہی نہیں تھا. تو جب بیان حلفی انہوں نے دیا ہی نہیں تو ان کو ڈی سیٹ نہیں کروایا جا سکتا اس وقت کی صورتحال میں. ہاں، جو 2 سینیٹرز ہیں ان کو آپ کیسے ڈی سیٹ کروائیں گے؟ آپ انہیں ویسے ہی کہہ دیں کہ استعفیٰ دے دیں. یعنی یہ ٹیسٹ کیس ہے نا. سینیٹر زرکا یہ کہہ رہی ہے کہ میں عمران خان کی وفادار ہوں، سینیٹر فیصل سلیم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں عمران خان کا وفادار ہوں. آپ ان دونوں کو پاکستان تحریک انصاف کہہ دیں جی صبح آپ دونوں جا کے ریزائن کر دیں، یہ وفاداری کا تقاضا ہے، ہم آپ کا ٹیسٹ لے رہے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا ریزائن کرتے ہیں یا نہیں کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوا تو وہ جو بہت بڑی رقم ملنی تھی وہ اس طریقے سے رقم ملی بھی نہیں ہے. علی امین گنڈا پور نے کہا کہ سرکاری افسران اور اداروں کو استعمال کر کے یہ آئینی ترمیم کی گئی ہے، اور انہوں نے اس آئینی ترمیم کو ڈکیتی قرار دیا ہے، اور یہ بھی کہا کہ آزاد عدلیہ کو محکوم عدلیہ بنا دیا گیا ہے. پھر یہ کہا کہ موسٹ سینئر جج کو اگر چیف جسٹس نہ بنایا گیا تو پھر ہم باہر نکلیں گے اور پھر ہم مارچ کریں گے. علی امین گنڈا پور نے کہا کہ اب ہمارے پاس 2 ہی رستے ہیں، ڈو اور ڈائی، یا تو کرو یا مرو، ہمیں نکلنا پڑے گا. یہ پہلے بھی علی امین گنڈا پور صاحب کہتے رہے. عمران خان صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ ایکچولی جیل سے آیا تھا، لیکن کیا وہ کھڑے ہو پائیں گے؟ کیونکہ دیکھیں نا، آئینی ترمیم کے بعد ایک بڑا زبردست ایک معقولہ ہے کہ لڑائی کے بعد آپ کو جو مکہ یاد آئے نا وہ اپنے ہی منہ پہ مار لینا چاہیے. مکہ مارنے کا وقت ہوتا ہے لڑائی کے بیچ میں. راؤنڈ ختم ہو گیا تو پھر تو فاؤل ہے نا. اب تو آپ کا جو مکہ ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے. جب راؤنڈ چل رہا تھا تو آپ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے اور آپ نے پٹائی ہونے دی. تو لڑائی کے بعد جو مکہ یاد ہے اس کو اپنے منہ پہ مارنا چاہیے. یہاں مجھے وہ مثال یاد آ گئی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اور حامد خان صاحب کے بیچ میں آج ایک ایپیسوڈ ہوئی ہے، وہ میں آپ کو ضرور سنانا چاہوں گا، اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایکچولی کیا بات چیت ہوئی ان دونوں کے بیچ میں. اس میں یہ ہے، حامد خان صاحب نے کہا کہ آپ متعصب جج ہیں، تعصب ہے آپ کے اندر. اور اس پہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ دلیل دیں کہ پی ٹی آئی کے الیکشن درست ہوئے. تو حامد خان صاحب نے کہا جی میں آپ کے سامنے دلیل نہیں دوں گا. تو قاضی صاحب نے کہا تو پھر آپ درخواست کیوں لے کر آئے ہیں؟ یہ وہ جو پاکستان تحریک انصاف نے جنوری میں جب ان سے بلے کا نشان لیا گیا تھا تب ایک پٹیشن کی تھی جی ہماری نظر ثانی لگا دیں، تو وہ لگی نہیں. الیکشن آ گیا تب بھی نہیں لگی، الیکشن گزر گیا تب بھی نہیں لگی، جان بوجھ کر نہیں لگا رہے تھے. ضمنی الیکشن آئے تب بھی نہیں لگی، اور اب اس لیے لگائی ہے قاضی صاحب کو پتہ چل گیا میں تو اب جا رہا ہوں، جاتے جاتے میں اس پٹیشن کو سن جاؤں، اگر بیچ چلا گیا اور میرے بعد کوئی بہتر بینچ بن گیا تو میرے نام کے ساتھ ایک سیاہ دھبا لگ جائے گا. حالانکہ 13 جنوری والا فیصلہ جو ہے وہ خود عدلیہ کے اوپر ایک سیاہ دھبا ہے کہ ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی سے ان کا انتخابی نشان ہی چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک بینچ کے ذریعے چھین لیا. تو قاضی صاحب کہتے ہیں تو پھر اب درخواست لے کر کیوں آئے؟ تو حامد خان صاحب نے کہا آپ فیصلے میں میری طرف سے یہ لکھ دیں کہ میں نے آپ کو بہت متعصب کہا ہے. اچھا، قاضی صاحب کہتے ہیں جی اچھا کیا آپ نے میرے سامنے یہ بات کی ہے، آپ نے ٹی وی پر بیٹھ کے یہ بات نہیں کی. حامد خان صاحب نے یہ بات ایسی کی جیسے وہ ڈونٹ والی دکان میں لڑکا کھڑا ہوا تھا، اس نے بھی سامنے کھڑے ہو کے بات کر دی تھی قاضی صاحب کے. قاضی صاحب کو پسند آیا کہ میرے سامنے منہ پہ بات کی ہے، ٹی وی پہ بیٹھ کے کسی نے بات نہیں کی. اور ساتھ انہوں نے کہا، جسٹس مسرت حلالی صاحبہ نے فرمایا کہ آپ نے تو پارٹی الیکشن کی کوشش ہی نہیں کی. اور جسٹس مدر صدیقی صاحب نے کہا اب ہم کیس سن سکتے ہیں کیونکہ آئینی ترمیم ہو چکی ہے. تو آئینی ترمیم کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان نے ایسے تاثر دیا اور انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ آئینی ترمیم ہوئی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ پاکستان کا اس وقت جو چیف جسٹس ہے وہ ایک ایسا جج ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پاکستان کا سب سے امپورٹنٹ ایونٹ آج کا کیا ہے. پاکستان کے آئین کے اندر 26ویں ترمیم ہو رہی ہے، پورے ملک کے اندر بندے چکے جا رہے ہیں،
बहुएं बेटियां बीवियां अगवा हो रही हैं, इधर जनाब बच्चों के जनाब प्लास के साथ मांस खींचे जा रहे हैं, इधर फैंटी लग रही है, कारोबार तबाह हो रहे हैं, बिल्डिंगें गिर रही हैं जनाब, फैक्ट्रियां सील हो रही हैं, सारा कुछ हो रहा है, काजी को नहीं पता। आप अंदाजा करें कि आपका चीफ जस्टिस कितना बेखबर आदमी था। शुक्र करें अल्लाह का कि इनका टाइम खत्म हो गया, खुदा ना खाता इस मुल्क में कोई बड़ा सानिया हो जाता, इनको तो पता ही नहीं चलना था चीफ जस्टिस को। और पता ही नहीं किन चीज़ों को होता है, छोटी छोटी बातों का भी बाद औक़ात पता होता है, बहुत छोटी छोटी बातों का। लेकिन जब नहीं पता होता तो आईनी तरमीम का भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नहीं पता होता। चीफ जस्टिस से ना एंड तक काम लिया, पूरा नचोड़ा है इस निज़ाम ने या इस हुकूमत ने। मैं आपको मिसाल देता हूँ कैसे। यानी अभी भी वो काजी साहब की तारीफ़ें कर रहे हैं, बिलावल भी तारीफ़ें कर रहे हैं, कुछ सहाफ़ी भी तारीफ़ें कर रहे हैं, बहुत सारे लोग। ये काजी फायद ईसा जैसा करैक्टर तारीख में नहीं आना, वाकई नहीं आना। जस्टिस मुनीर का रिकॉर्ड टूट गया। अब काजी फायद ईसा साहब की तारीफ़ें कर करके उन्होंने, उनको पता है कि काजी साहब ने तारीख के किस जगह पे जाना है, इनकी हालत क्या होनी है रिटायरमेंट के बाद, ये सब जानते हैं। और ये मैं जानता हूं कि काजी साहब को ये कल को मुंह भी नहीं लगाएंगे। वो पॉलिटिकल थोड़ी बहुत इस तरह के बंदे चाहिए होते हैं ना, जो सारा कुछ सुने और इज्जत बेइज्जती महसूस ही ना करें। तो ऐसी कोई ड्यूटी होगी तो शायद काजी साहब को फ्यूचर में मिल जाए। लेकिन मैं आपको सीरियसली एक बात बता रहा हूं कि कभी आपने देखा है वो गन्ना, उसका रस निकलते हुए मशीन में से, जो बड़े तेज लोग होते हैं ना, वो उसमें से एक दफा निकालते हैं ना गन्ना, तो जूस निकल जाता है। फिर ऊपर नीचे रख के ना निकला हुआ गन्ना, वो जो पहले से बीच में से निकला हुआ होता है वेलने में से, उसको दोबारा इकट्ठा करके फिर डाल देते हैं, थोड़ा सा और निकल आता है। फिर जो ज्यादा सियाने होते हैं ना, तो उसको पानी में रख देते हैं, वो थोड़ा सा फूल जाता है, उसको दोबारा फिर डाल देते हैं, फिर थोड़ा सा रस निकल आता है। तो इस तरह बार बार गन्ने का जूस निकालते हैं कादी साहब का। ऐसे इन्होंने जूस निकाला इस हुकूमत ने। यानी कादी साहब को आसरा दिया हुआ था कि कादी साहब आप हमारे अगले चीफ जस्टिस हैं, आईनी अदालतें बन रही हैं जनाब, बड़े मजे आएंगे। कादी साहब आप चीफ जस्टिस होंगे आईनी अदालत के, आपके पास सारे इख्तियारात होंगे, अगले सारे चीफ जस्टिस आपके नीचे होंगे, 3 साल और मौजा ही मौजा। कादी साहब से सारे गंदे काम करवा के टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया, फारिग। ये हुआ कादी साहब के साथ। तो एक तारीखी किस्म का सबक है सबके लिए। एक और चीज़ आपको मैं बताता हूं कि अब जो जजेस को लाने वाली कमेटी है, या जजेस के हवाले से फैसले करने वाली जो कमेटी है, जो उनका तकर्रर करेगी, उसकी फॉर्मेशन आपको बता देता हूं। जो इस वक्त कौमी असम्बली में नंबर है, इसमें 4 सेनेटर होंगे और 8 कौमी असम्बली के मेंबर होंगे। इनकी बुनियाद के ऊपर फैसला होगा कि किसको कितने मिलेंगे। ये 12 बंदे डिवाइड होने हैं सब में, और 8 बंदे 12 में से जब जो फैसला कर देंगे वही हतमी हो जाएगा। 2/3 की अक्सरियत से होना है। तो इन्होंने पहले अपनी अक्सरियत देख ली थी। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्योंकि अभी मखसूस नशिस्तें नहीं मिली, तो तहरीक इंसाफ के पास 3 मेंबर आएंगे। अगर उनको मखसूस नशिस्तें मिल जाती तो 4 हो जाते हैं। पीपल्स पार्टी को 3 मिलेंगे, PMLN को 4 मिलेंगे, जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान को 1 मिलेगा, और MKM को भी 1 मिलेगा। इस तरह हुकूमत के पास अपने 8 बंदे पूरे हैं। हुकूमत जिसको चाहे जज बनाए। और 1-2 चीज़ें और इन्होंने बड़ी ज्यादती की है। इन्होंने ना इस मामले के अंदर कुछ चीज़ें मैंने आपको बतानी है, लेकिन आपको अगले वीलॉग में बताऊंगा। सिर्फ यहां पे आपको यह बता जाता हूं कि चीफ जस्टिस को आईनी बेंच का सरबराह होना था, और उनके बाद 4 सीनियर तरीन जजेस आने थे, जो चीज़ें तय हुई थी। लेकिन अब ऐसा कोई नहीं है। ये जिसको मर्जी सरबराह बनाएंगे और जैसा मर्जी बेंच तश्कील देंगे। ये पहली मरतबा होगा कि पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक बेंच बनाएगी। अंदाजा कीजिए आप। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।